اگلے مقرر جناب افتخار اعظم راجہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ اسٹیج پر آئیں اور اپنے پیار کا اظہار کریں. افتخار اعظم راجہ صاحب. صلی علی رسول الکریم. اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت قابل صد قابل احترام حاضرین محفل اور دھڑاکے کے یوں لوگوں, میں آپ کے آج اس جذبے کو دیکھ کر, آپ کے اس مرحلے کو دیکھ کر دل کے افاغریوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب آپ کے لیے خاص ہے, مجھ سے مت پوچھ کہ اس شخص میں کیا اچھا ہے, مجھ سے مت پوچھ کہ اس شخص میں کیا اچھا ہے, بہت اچھے اچھو سے میرا برا اچھا ہے. ایک تو بس میں نہیں کہ تو اس سے محبت نہ کروں, ایک تو بس میں نہیں کہ تو اس سے محبت نہ کروں, اور پھر ہاتھ بھی ہلکا رکھا نہیں جاتا. اللہ فضل بہت شکریہ بولوں.